ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ نوجوانان اسلام، بزرگان محترم، عزیزان گرامی، سامعین عزام، عمائی دین علاقہ، آج پوری دنیا میں ایک طرف جہاں مسلمانوں کو اللہ تعالی نے ساری انسانیت کے لیے بہترین امت بنا کر نکالا، وہیں پر آج دنیا میں پوری انسانیت دو حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے، تیسرا کوئی طبقہ نہیں، تیسری کوئی لائن نہیں، اور تیسرا کوئی سبجیکٹ نہیں ہے۔ اس دنیا میں بس آپ کو دو ہی دھارے ملیں گے، اس دنیا میں آپ کو پوری انسانیت کی تقسیم ڈیوائیڈ میں صرف دو ہی پارٹ ملیں گے۔ پوری دنیا میں 700 کروڑ 7 ارب آبادی انسانوں کی، مرد و عورتوں کے اندر زبانیں مختلف ہیں، ذات مختلف ہیں، لیکن تقسیم اور پہچان صرف دو ہیں، ایک وہ جو اینٹی اسلام ہیں اور دوسرے وہ جو اسلام سے محبت کرتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی تیسری تقسیم نہیں ہے۔ پوری دنیا دو حصوں میں تقسیم ہو گئی، ایک فیور اسلام کے اور دوسرا اسلام کی اینٹی جماعتیں۔ اس لیے آپ پوری دنیا میں ایک آواز سنتے ہوں گے، امریکہ اسلام کے پیچھے پڑ گیا، اسرائیل اسلام کے پیچھے پڑ گیا، یورپ اسلام کے پیچھے پڑ گیا، برما اسلام کے پیچھے پڑ گیا، ویسٹرن کنٹریز اسلام کے پیچھے پڑ گئی، میڈیا اسلام کے پیچھے پڑ گئی، پولیٹیکل پارٹیاں بھی اسلام کے پیچھے پڑ گئی۔ تو اس زندہ جاوید مسلمانوں کے عظیم غیرت من مجمع سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ اگر سب لوگ اسلام کے پیچھے پڑ گئے تو اسلام کہاں ہے، آگے یا پیچھے؟ ساری دنیا پیچھے، اسلام آگے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ اللہ کا دین ہے۔ کل ابو جہل بھی لگا تھا تو پیچھے ہی تھا، آج اس کی اولاد بھی لگی ہے تو پیچھے ہی رہے گی۔ یہ دین نہ کبھی پیچھے تھا نہ پیچھے رہے گا، اس لیے اپنا پاور ہاؤس ٹھیک کر لو، ہمارا سب ٹھیک ہی ہے۔